حکمران جماعت کا قوم سے خلوص کا ثبوت۔ کل جو خواتین موجود تھیں ان کے ٹھمکے یہ بتا رہے تھے کہ وہ کہاں سے آئی ہیں۔ وزراء کے ذریعے قوم کی خواتین کے بارے میں بےہودہ گفتگو کرنا، اور انہی وزراء کو اپنے ساتھ آج کے جلسے میں سٹیج پر کھڑا کرنا اور ان الفاظ کی مذمت نہ کرنا، اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ مریم بی بی ہی عورتوں کی تضحیک کے پیچھے ہیں۔ کیا یہی مسلم لیگ نون کا وتیرہ ہے؟ مریم نواز اور باقی پارٹی لیڈران کی طرف سے اس بیان کی مذمت نہ آنا اس بات کا ثبوت ہے کہ حکمران خاندان مکمل طور پر بدحواس ہو چکا ہے اور قوم کی خواتین کی توہین اور تذلیل کرنے میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے نزدیک عوام اور خواتین اتنی قابل احترام نہیں ہیں جتنی مریم نواز اور کلثوم نواز۔ اسی دو پاکستان نظریے کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں، دو نہیں ایک پاکستان جہاں ہر عورت قابل احترام ہو۔